Thank you so much for having me today. मेरा नाम डॉक्टर अफनान जावेद कुरेजा है, मैं डिस्ट्रिक्ट सर्विलेंस कोऑर्डिनेटर हूँ। आज का सेशन बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, इसलिए नहीं क्योंकि हम पोलियो पे जिक्र कर रहे हैं, इसलिए नहीं कि हम हेल्थ पे बात कर रहे हैं, लेकिन इसलिए क्योंकि हम एक पूरी नेशन के बारे में बात कर रहे हैं, क्योंकि आज से कुछ साल बाद अगर हम इस सेक्टर को प्रॉपरली एड्रेस कर सकें तो डेफिनेटली वी विल बी more civilized, more educated, and we will sort all health issues. What is polio? मेरा आप लोगों से सवाल है, अगर कोई आप में से जवाब दे सके पोलियो है क्या, क्यों है, is it a myth or is it something really existing? वायरस एक जगह पे स्प्रेड होता है वायरस है, स्प्रेड होता है। और मैं एक जगह पढ़ रहा था, बड़ी बखूब बात लिखी हुई थी कि इंसान की जिंदगी में बहुत सारे मसले चल रहे हो, कारोबार का मसला हो, पैसे का मसला हो, फैमिली का मसला हो, लेकिन जब सेहत का मसला आता है तो इंसान के लिए बाकी सारे मसले सेकेंडरी हो जाते हैं। और ये शायद इट इज अ मैटर ऑफ हेल्थ। पोलियो के बारे में अगर हम बात करें तो ये अभी नमूदार होने वाली बीमारी नहीं है, ये इजिप्ट के दौर से थी, और आगे अगर हम देखेंगे तो इजिप्ट में कैसे प्रेजेंट कर रही थी उसके ऊपर भी जिक्र किया जाएगा। 1789 में बीमारी की पहली तशखीस होती है और 1840 में अलामात के मुताबिक बताया जाता है कि ये जो कमजोरी है ये पोलियो से होने वाली है। अनफॉर्चुनेटली मेजर आउटब्रेक यूएस में 1960 में आती है और 1952 में आती है। अगर राइट साइड पे अगर आप देखें तो सबसे अहम चीज ये है कि यहाँ बहुत सारे मशीन लगी हुई, वार्ड से किसी को अंदाजा है क्या है? एनीबडी? वार्ड्स हैं, लेकिन ये सिलेंड्रिकल शेप में क्या है? कोई बंदा बेड लगे हुए हैं, लेकिन ये आम बेड नहीं है। इस बारे में बात होगी। अनफॉर्चुनेटली 1952 जो आउटब्रेक हुई थी उसमें बहुत सारी डेथ्स भी हुई थी, उस पर हम बात करेंगे। अगर आप इसकी हिस्ट्री देखें, लेफ्ट साइड पे देखें, एक टीचिंग प्रोसेस चल रहा है, टीचर भी व्हील चेयर पे है, स्टूडेंट भी व्हील चेयर पे है। ये कुछ और नहीं था, ये सिर्फ पोलियो था। राइट साइड पे देखें तो एक हजूम है लोगों का जो कि एक मशीन के अंदर लेटे हुए। इसका एग्जिस्टेंस 1948 से 1955 में एपिडेमिक होती है और लोगों को आयरन लंग में प्लेस किया जाता है। अगर आप देखेंगे आइसोलेशन वार्ड्स के साथ, ये आयरन लंग्स हैं जिसके अंदर लोगों को लिटाया जा रहा है ताकि वो जिंदगी अपनी गुजार सके। 1955 में रिसर्च की जाती है, वैक्सीन इंट्रोड्यूस की जाती है। 1955 में ही 16,000 केसेस आते हैं और उसके बाद डेथ्स होती है। पॉल Bridget Alexander, famously known as Poliomon, also known as a man in the iron lung. 1946 में पैदा होने वाला ये बच्चा जो कि 2024 तक हमारे साथ रहा, एट द एज इन्होंने 72 साल 72 ईयर इस मशीन के अंदर गुजारे। अनफॉर्चुनेटली 6 साल की उम्र में होने वाला पोलियो इनके फेफड़ों को मुतासर कर चुका था, जिसकी वजह से अब सांस लेना इनके लिए नामुमकिन था। और जितनी भी आगे सांसें ली हैं इन्होंने और जितनी जिंदगी गुजारी है वो सारी इस मशीन, इस आयरन लंग के अंदर गुजारी है। आप अभी भी अगर गूगल पे लिखें अ मैन इन द आयरन लंग तो आपको यही तस्वीर नमूदार होगी। 72 years
in this cage. لیکن یہاں ایک بہت اپریشیبل چیز ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے یہاں ایڈوکیسی کے امتحانات دیے. ہی از اے بک رائٹر ایز ویل. انہوں نے اسی آئرلینڈ سے کیا اور گینیز ورلڈ ریکارڈ بک پہ بھی ان کا نام آیا. the man who has spent 72 years in Ireland. اب ہم بات کریں گے پولیو کے بارے میں. پولیو صرف انسانوں کو ہوتی ہے. ہم نے جب بات کی کہ ایجپٹ دور سے پولیو کا ایگزسٹنس ہے, اگر آپ یہ تصویر دیکھیں تو اس میں ایک انسان بنا ہوا ہے جس کی دائیں والی ٹانگ سکڑی ہوئی ہے اور وہ لٹک رہی ہے. تو پولیو کا وجود ہمیں ایجپٹ دور سے ہوتا ہے, جب وال کے اوپر اس طرح کے پیٹرن بنائے گئے تھے یہ شو کرنے کے لیے کہ یہ بیماری ایگزسٹ کرتی ہے. فیکو اورل روٹ سے اسپریڈ ہوتا ہے پور سینیٹیشن کی وجہ سے, اور 5 سال سے کم عمر کے بچے متاثر ہوتے ہیں. اس کی 3 پولیو وائرس کی ٹائپس ہیں, ٹائپ 1, 2 and 3. تینوں پیرالسس کاز کرتی ہیں. ٹائپ 1 ہمیشہ ایک ایپیڈیمک میں رہا ہے اور ٹائپ 1 ابھی پرسسٹ کر رہا ہے. کسی کو یہ اندازہ ہے کہ پولیو اب کہاں ہے, کس کس ملک میں پولیو ہے؟ بس پولیو جسم کے اندر وائرس انٹر ہو کر جسم کی قوت منافق کو اور نروز کو ڈیمیج کرتا ہے. اس سے ہونے والی کمزوری اچانک ہوتی ہے, فلیسڈ ہوتی ہے, ڈھیلا ڈھالا پن ہوتا ہے اور بخار کے ساتھ ہوتی ہے. بہت زیادہ یہ ایک ٹانگ کو افیکٹ کرتی ہے. اس سے ہونے والی کمزوری تاعمر ہے, وہ نہیں ٹھیک ہو. یہ سلائڈ میرے لیے اور آپ لوگوں کے لیے سب سے اہم سلائڈ ہے. اس سلائڈ میں ایک بہت ضروری میسج ہے, وہ یہ ہے کہ پولیو سے ہونے والی کمزوری 200 میں صرف ایک بچے کو جو کمزوری ہوتی ہے وہ ڈیٹیکٹ کی جاتی ہے. باقی 200 میں سے 15 لوگ بچے ایسے پریزنٹ کرتے ہیں جن میں علامات آتی ہیں بخار کی, جسم میں ٹوٹ کی, درد کی, اور جیسے تمام وائرل النیسز میں آتی ہیں. اور باقی تمام بچے 99.9% بچے میں کوئی بھی پریزنٹیشن نہیں آتی, کوئی علامات نہیں آتی, اور اہم ممکن ہے وہ پولیو سے انفیکٹڈ ہوں. اس کو کیونکہ اس کا کوئی ریزروائر نہیں ہے, صرف انسان نہیں پھیل رہی ہے اور افیکٹو ویکسین اویلیبل ہے. تو ہمارے پاس اس کو ختم کرنے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ ہم پولیو کی ویکسین پلائیں. پولیو کی ویکسین جب پلائی جائے گی تو ہم اس کو پوری دنیا سے ختم کر سکتے ہیں. باقی ممالک نے بھی اسی طرح ختم کیا تھا. کیا آپ کوئی اور بیماری بتا سکتے ہیں جو پوری دنیا میں ختم ہو چکی ہے؟ اسمال پاکس. یہ تصویر اس چیز کو ظاہر کرتی ہے کہ پولیو کا وائرس ہمارے انوائرمنٹ میں, ہمارے ماحول میں موجود ہے, اور گندے پانی, پور سینیٹیشن, پور ہائیجین کی وجہ سے منہ کے ذریعے ہماری آنتوں تک رسائی لے لیتا. آنتوں میں جانے کے بعد اگر بچہ ویکسینیٹڈ نہ ہو تو یہ پھیلتا ہے اور جسم کے اندر داخل ہو کر نروز کو ڈیمیج کرتا ہے, جس کے بعد کمزوری ہوتی ہے. اگلی تصویر میں پولیو وائرس ایسے ہمارے پانی کے ذریعے, ہمارے کھانے کی اشیاء کے ذریعے جسم میں آیا اور ہماری آنتوں کے اندر چلا گیا. آنتوں میں جانے کے بعد انہوں نے آنتوں کے کسی حصے سے جا کے آگے اسٹول میں بھی پاس ہو گیا اور آنتوں سے بھی آگے ہمارے نروس سسٹم کو ڈیمیج کیا, اور اس کے ساتھ ڈیمیج ہونے کی وجہ سے اب جو پیرالسس ہوا ہے, اب جو کمزوری ہوئی ہے وہ تاعمر ہے, وہ رہنے والی ہے. Now the leg is paralyzed. اب یہ بچہ تاعمر اسی معذوری کے ساتھ
زندگی گزارے ہیں.